محبوب آپ کے قدموں میں، ساس آپ کے قابو میں، اولاد کی پریشانی ہو یا کاروبار کی بندش، ہر مسائل کا حل ہوتا ہے عامل بابا کے پاس۔ آخر یہ عامل بابا اپنے ڈھونگ میں کیسے حقیقت کا رنگ بھرتے ہیں، یہ ضرور دیکھیے آج کی اس ویڈیو میں۔ میں ہوں نفیس ہاشمی۔ ویڈیو شروع کرنے سے قبل میں نئے آنے والے دوستوں سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ یہ ان جادوگروں اور جھوٹے عاملوں کے وہ دعوے ہیں جن کے جھانسے میں عموماً سادہ لوگ خواتین آ جاتی ہیں۔ ان میں سے اکثر عامل عوام کو بیوقوف بنا کر پیسے بٹورتے ہیں، جبکہ بعض جادو جیسے ناپاک عمل کر کے معصوم لوگوں کو اپنا شکار بناتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ہمارے دین اسلام کے مطابق جادو یعنی ایک شیطانی عمل ہے اور قرآن پاک نے اسے کفر قرار دیا ہے، جبکہ ارض پاکستان کے ہر در و دیوار پر ان جھوٹے اور جعلی پیروں کے اشتہارات آویزاں نظر آتے ہیں۔ یہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت عالم اسلام کو کھلم کھلا گمراہ کیا جا رہا ہے اور اس جرم میں میڈیا برابر کا شریک ہے۔ بعض ٹی وی چینلز پر یہ اشتہارات سرعام نشر کیے جاتے ہیں اور خواب خرگوش کا مزہ لیتے ایوان میں بیٹھے حکمران اس سلسلے میں مکمل خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ ناظرین گرامی، یہاں پر یہ بات قابل ذکر ہے کہ اگر یہ عامل بابے اور جعلی پیر اتنے ہی پہنچے ہوئے ہوتے تو ان کی نظر آپ کی جیب پر ہی کیوں ہوتی؟ ان شعبے بازوں کا نہ تو کسی مذہب سے کوئی تعلق ہے اور نہ ہی یہ انسانیت کے دائرے میں ہیں۔ معزز ناظرین گرامی، انجانی دنیا کی ٹیم نے اسی موضوع کو لے کر مختصر پوئٹری تیار کی ہے، امید ہے کہ آپ کو وہ ضرور پسند آئے گی۔ ذرا دیکھ چال ستاروں کی، کوئی زائچہ کھینچ کلندر سا، کوئی ایسا جنتر منتر پڑ جو کر دے بخت سکندر سا، کوئی چلہ ایسا کاٹ کے پھر کوئی اس کی کاٹ نہ کر پائے، کوئی ایسا دے تعویز مجھے وہ مجھ پر عاشق ہو جائے، کوئی فال نکال کرشمہ گر میری راہ میں پھول گلاب آئیں، کوئی پانی پھونک کے دے ایسا وہ پئیں تو میرے خواب آئیں، کوئی قابو کر بے قابو جن کوئی سانپ نکال پٹاری سے، کوئی دھاگا کھینچ پراندے کا کوئی من کا اکشا داری سے، کوئی ایسا بول سکھا دینا وہ سمجھے خوش گفتار ہوں، کوئی ایسا عمل کرا مجھ سے وہ جانے جان نثار ہوں، کوئی ڈھونڈ کے وہ کستوری لا اسے لگے میں چاند کے جیسا، جو مرضی میرے یار کی ہے اسے لگے میں بالکل ویسا، کوئی ایسا اس میں اعظم پڑ جو اشک بہا دے سجدوں میں، اور جیسے تیرا دعویٰ ہے محبوب ہو میرے قدموں میں، پر عامل رک ایک بات کہوں یہ قدموں والی بات ہے کیا، محبوب تو ہے سر آنکھوں پر مجھ پتھر کی اوقات ہے کیا، اور عامل سن یہ کام بدل یہ کام بہت نقصان کا ہے، سب داغے اس کے ہاتھ میں ہیں جو مالک کل جہان کا ہے۔